السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم سورة الزمر آية نمبر وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بنی آدم خطہ وقیرالخطہ اینتوا التوابون رواہ ابن ماجا محترم ناظرین تمام طرح کی تعریف و توصیف اس وحدہ لا شریک کے لیے ہے جو سارے جہان کا تنہا خالق و مالک و رازق ہے بادہ کروڑوں درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر اور خصوصاً آخری نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی محنت اور کاوش کا یہ نتیجہ کہ آج ہم اسلام کی دولت سے مالا مال ہوئے اور ایمان کے نور سے منور ہوئے محترم ناظرین ہم میں سے ہر شخص خطا کار ہے گنہگار ہے سیاہ کار ہے حضرت آدم علیہ السلام کی پوری اولاد انبیاء کو چھوڑ کر کے قیامت کے صبح تک آنے والے تمام لوگ یہ سب کے سب گنہگار ہیں خطا کار ہیں اور یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہتا کیونکہ ہماری اور آپ کی بات تو جھوٹی ہو سکتی ہے لیکن جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کبھی بھی چھوٹی نہیں ہو سکتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کل بنی آدم خطا حضرت آدم علیہ السلام کی پوری اولاد خطا کار ہے میرے بھائیوں میں اپنے اس بات کو یہیں پر روک کر کے ایک بات میں ایک سوال میں کرتا ہوں کہ جب اس روح زمین پر سارے کے سارے لوگ بسنے والے سب گنہگار ہیں سب خطا کار ہیں تو پھر اچھا اور بہتر کون شخص ہے وہیں حدیث کے اس ٹکڑے سے اس بات کا بھی پتہ چلتا ہے کہ جتنے لوگ ہیں سب گنہگار ہیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تو پھر بہتر کون ہے اچھا کون ہے میرے بھائیوں جب ہم اس حدیث کے اگلے ایک ٹکڑے کی طرف دیکھتے ہیں بڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان و خیر الخطین ان خطا کاروں میں ان گنہ گاروں میں ان سیاہ کاروں میں ان غلطی کرنے والوں میں سب سے بہترین وہ لوگ ہیں جو توبہ کرنے والے ہیں جو اپنے گناہوں سے معافی مانگنے والے ہیں جو مغفرت طلب کرنے والے ہیں اور ایک بات میں بتاتا چلوں میرے بھائیوں کہ خطا کار انسان اپنے گناہوں سے توبہ تب کرتا ہے جب وہ گناہوں کا بوجھ اپنے اوپر محسوس کرتا ہے جب چاروں طرف سے پریشانیوں میں گھر جائے گا کوئی راستہ اس کے پاس نہیں بچے گا تب اسے رب یاد آتا ہے لیکن ایک مومن سچے مومن کی علامت و نشانی ہوتی ہے کہ جیسے ہی وہ اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرتا ہے فوراً رب کو راضی کرنے کے لیے بیتاب ہو جاتا ہے فوراً اللہ رب العالمین کے دربار میں حاضر ہو کر کے رب کے دربار میں اپنے سجدے کو سر میں اپنے سر کو سجدے میں رکھ کر کے اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیتا ہے اور فوراً اللہ رب العالمین سے توبہ کر لیتا ہے یہ سچے مومن کی علامت اور نشانی ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نو بیان کرتے ہیں ان المؤمن یرا ذنو بہو کا انہو قاعد تحت جبل یخاف و علی و ان الفاجر یرا ذنو بہو کا ذباب مرع علی بن فقال به ہی ہا قذا کال ابو شہابی فوق انفی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مومن اپنے گناہوں کو ایسے محسوس کرتا ہے جیسے وہ کسی پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہوا ہو اور اسے اس بات کا خوف اور ڈر اور اندیشہ ہو کبھی یہ پہاڑ مجھ پر گر پڑے گا میں ہلاک و برباد ہو جاؤں گا وَإِنَّ يَرَى ذُنُوبَهُ كَذُبَابٍ بِهِ قال ابو فوق فنفی ایک فاسق اور ایک فاجر اپنے گناہوں کو ایسے محسوس کرتا ہے جیسے اس کے ناک پر کوئی مکھی بیٹھی ہوئی ہو اور وہ ہاتھ کا اشارہ کرے اور مکھی اڑ کر کے چلی جائے آج ہماری حالت یہ ہے کہ ہم متعدد گناہ بار بار کرتے ہیں گناہوں کی پوری فہرست تو پوری لسٹ ہمارے سامنے ہوتی ہے ایک گناہ ہم سے ختم نہیں ہوتا دوسرا شروع ہو جاتا ہے ہم صبح بھی کرتے ہیں تو گناہ میں ہم شام بھی کرتے ہیں تو گناہ میں لیکن ہمیں احساس تک نہیں ہوتا کہ ہم اللہ رب العالمین کی ناراضگی مول لے رہے ہیں. بہت طرح کے مسلمان آپ دیکھیں گے اس دنیا کے اندر بہت سارے ایسے مسلمان ہیں جو دین کے اندر نئی نئی بدعاتوں کو انہوں نے ایجاد کر لیا ہے اور ان بدعات و خرافات میں اپنے آپ کو بالکل مطمئن نظر پاتے ہیں اگر کوئی متبع سنت انہیں اس بات کی دعوت دیتا ہے میرے بھائیوں دین کے اندر ہر وہ نیا کام جس کا تعلق نہ قرآن سے ہے نہ عدیث سے ہے نہ جس پر صحابہ کا عمل ہے وہ کام بدعت ہے کل محدثت بدعا و کل بدعطن غلال و کل ولا الطن النار تو بجائے اس کے کہ یہ مسلمان بھائی توبہ کرے الٹا جواب دیتا ہے یہ کوئی بدعت کا کام تھوڑی ہے یہ تو دین کا کام ہے دین کا حصہ دین کا جز گویا کہ اس کو سمجھتا ہے اللہ کی قسم یہ وہ لوگ ہیں جو کل قیامت کے دن جب حوض کوسر کی طرف یہ بڑھ رہے ہوں گے تو انہیں دھکے مار کر کے دھتکار کر کے بھگا دیا جائے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں سے فرمائیں گے کہ آنے دیجیے یہ میری امت کے لوگ ہیں ان کے آزائے وضو چمک رہے ہیں فرشتے جواب دیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کی اس دنیا سے چلے جانے کے بعد یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دین دین کا حلیہ بگاڑ دیا تھا آپ کے دین کی شبیح خراب کر دی تھی آپ کے دین کے اندر نئی نئی بدعاتوں خرافات کو انہوں نے ایجاد کر لیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ سحقن سحقن لمن غیر عبادی کہ دور ہو جائیں ایسے لوگ جنہوں نے میرے دین کی شبیح خراب کی تھی اسی طرح سے بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جو شرک و بدعت کے علاوہ اور بھی بہت سارے گناہ ہیں جن میں یہ مسلمان بھائی اس میں ملوث ہیں اور اپنے آپ کو پکا سچا موحد کہتے ہیں ہم میں سے ہر شخص جانتا ہے جو مسلمان ہے کہ ہم میں سے جہاں ہمارا بچہ سات سال کا ہو جائے نماز پڑھنے کا حکم دینا ہے دس سال کا ہو جائے نماز نہ پڑھے مار کر کے نماز پڑھانی ہے لیکن میرے بھائیوں بچوں کی بات چھوڑو جوانوں اپنی بات کرو بزرگوں اپنی بات کرو کتنے لوگ ہیں جو نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں نماز میں کوتاہی ہم کرتے ہیں نماز سے دور ہم بھاگتے ہیں امانت میں خیانت ہم کرتے ہیں والدین کے ساتھ نافرمانی ہم کرتے ہیں سماج اور معاشرے میں بگاڑ پیدا کرنا گویا کہ ہماری ذمہ داری بن چکی ہے یہ ایسے گناہ ہیں جو آج ہم مسلمانوں کے درمیان رچ بس گئے ہیں اور مسلمان اس کے ایسے خوگر ہو گئے ہیں کہ گناہ سمجھتے نہیں چلے جایا کہ اس سے توبہ و استغفار کریں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نو اپنے دور کے لوگوں کو جن معمولی گناہ میں ملوث پاتے تھے ان سے یہ کہتے تھے ان نقم لط عمل عمق شاخ و ان کن علن علیہ نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم من الموبقات یہ جو تم لوگ کام کرتے ہو نا اور اپنی نظروں میں اسے بال سے بھی زیادہ باریک سمجھتے ہو اللہ کی قسم ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسے ہلاک کر دینے والا گناہ شمار کرتے تھے یہ اس دور کی بات ہے جو صحابہ کرام کا دور ہے اور ان کے تربیت یافتہ تابعین نظام کا دور ہے اس دور میں بڑے بڑے گناہ تو بالکل ناپید تھے اور تھے بھی تو انتہائی کم جنہیں آج کے زمانے میں گناہ سمجھا ہی نہیں جاتا اور اگر سمجھا جاتا ہے تو انتہائی معمولی سمجھ کر کھلے عام اس کا ارتقاب کیا جاتا ہے میرے بھائیو جہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد کا تعلق ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر کسی سے کوئی بڑا گناہ سرزد ہوتا تھا تو جب تک کہ وہ اپنے آپ کو توبہ اور استغفار کرنے کے باوجود اپنے آپ کو اس کی سزا کے لیے پیش نہیں کر دیتا تھا تب تک چین سے نہیں بیٹھتا تھا میں صرف ایک واقعے کی طرف اشارہ کرتا ہوں حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جوہینہ قبیلے کی ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین نے میرے لیے جو دائرہ بنایا تھا میرے لیے جو باؤنڈری اور حد مقرر کی تھی میں نے اس کو کراس کر لیا ہے یعنی مجھ سے زنا کا صدور ہو گیا ہے لہٰذا اس کی سزا مجھ پر نافذ کر دی جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سرپرست کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ احسن الیہا فیضہ وضعت فاتنی بیہا کہ جاؤ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو جب یہ بچے کو جنم دے دے تو لے کر کے آنا میرے پاس وہ صحابی رسول اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں یہاں تک کہ وہ بچے کو جنم دے دیتی ہیں پھر انہیں لے کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سلسلے میں یہ حکم صادر فرمایا کہ انہیں رجم دیا جائے چنانچہ جب انہیں رجم کر دیا گیا خود اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتے ہیں اس عورت کی نماز جنازہ پڑھاتے ہیں اسی موقع پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہوتے ہیں فوراً اعتراض کرتے ہوئے کہتے ہیں اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ایک ایسی عورت کی نماز جنازہ پڑھا دی حالانکہ اس سے غلط کام ہوا ہے اس سے غلطی ہوئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر

تو ان اہل مدینہ کے ستر لوگوں کو اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی لوس اس کی توبہ ان کے لیے کافی ہو جائے گی وہل وجد تَوْبَةً افضل المن انجادت بِنَفْسِهَا لِلَّهِ اللّہ اس سے اچھی توبہ اور کیا ہو سکتی ہے اس سے بہتر توبہ اور کیا ہو سکتی ہے کہ اس نے خود اللہ رب العالمین کی رضا کی خاطر اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو قربان کر دیا اللہ اکبر یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے صحابہ کے واقعات کہ اگر ان سے کوئی گناہ ہوا ہے کوئی غلطی ہوئی ہے تو اسے غلطی تصور کیا ہے. اور معافی مانگنے کے ساتھ ساتھ جب تک کہ اپنے آپ کو اس کی سزا کے لیے پیش نہیں کر دیا تب تک چین سے نہیں بیٹھتے تھے کیوں کیونکہ انہیں یہ عقیدہ تھا ان عذابت دنیا من عذاب الخرہ کہ دنیا کا عذاب یہ ہلکا ہے آخرت کے عذاب کے مقابلے میں وہ آخرت کے عذاب سے بچنے کے لیے دنیا کے اندر دنیا کے جو عذاب ہے اس کی سزا ہے وہ اس کے اپنے اوپر برداشت کر لیا اور آخرت کی سزا سے وہ بچ گئے میرے بھائیو لہذا ہمیں اور آپ کو بھی ہم کنہگار ہیں ہم خطا کار ہیں ہمیں اور آپ کو بھی اللہ رب العالمین سے توبہ کرنے چاہیے استغفار کرنا چاہیے مغفرت طلب کرنی چاہیے یقیناً اللہ رب العالمین غفور الرحیم ہے وہ ہمارے کو بخش دے گا اس طرح کے بے شمار واقعات کے اندر موجود ہیں میرے بھائیوں کی علامت و نشانی ہے کہ جیسے اللہ رب العالمین کی نافرمانی ہوئی فوراں رب کو راضی کرنے کے لیے بے تاب ہو جاتا ہے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیتا ہے اور قرآن یہ کہتا ہے سیات کہ اچھائیاں یہ برائیوں کو کھا جاتی ہیں اور اپنے رجسٹر اور اپنے نام اعمال سے اپنے برائیوں کو نکلوانے کی جو سب سے بہترین چیز ہے وہ یہی توبہ اور استغفار ہے اسی توبہ کا حکم

اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو مٹائے گا ایسی جنت کے اندر داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہرے جاری ہیں اور میدان محشر میں جس دن لوگ اپنے گناہوں کے بقدر اپنے پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے اللہ رب العالمین ان توبہ استغفار کرنے والوں کو ذلیل اور رسوا نہیں کرے گا اور ان کے لیے ایک نور ہوگا جو ان کے آگے اور ان کے دائیں جانب دوڑ رہا ہوگا یہ مومنین اللہ رب العالمین سے کہہ رہے ہوں گے اے اللہ ہمارے لیے اس نور کو کامل کر دے مکمل کر دے ہمارے گناہوں کو بخش دے بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے اس طرح کے بے شمار فوائد میرے بھائیوں قرآن و حدیث کے اندر ذکر ہیں لیکن میں وقت کیوں کی زیادہ ہے اور نہیں ہے میں اب ساری باتیں آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا توبہ اور استغفار یہ چند باتیں میں چند منٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں میرے بھائیوں کہ توبہ اور استغفار یہ تمام انبیاء کرام کا شیوا رہا ہے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے جو لا کر کے اسے امت محمدیہ کے اوپر ڈال دی گئی ہے گناہ تم سے ہوگا غلطیاں تم کرو گے اس لیے معافی بھی تمہیں مانگنی ہے نہیں میرے بھائیو بلکہ توبہ اور استغفار یہ تمام انبیاء کرام کا شیوا رہا ہے میں صرف چند ایک نبیوں کا تذکرہ بطور مثال پیش کرتا ہوں میرے بھائیو حضرت آدم علیہ السلام قرآن کہتا ہے وکلنا جنتماجر ہم نے آدم سے اور ان کی بیوی دونوں سے کہا کہ تم دونوں جنت کے اندر ٹھہرے رہو جہاں سے بھی چاہو کھاؤ پیو لیکن یاد رکھنا اس درخت کے قریب مت جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے لیکن جب شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے حضرت آدم علیہ السلام اس درخت کے پھل کو چکھ لیتے ہیں اللہ اپنے نبی حضرت آدم علیہ السلام کی اسی بات پر گرفت کرتا ہے جنت سے نکال کر کے دنیا میں ڈال دے دیتا دنیا میں آنے کے بعد اپنی غلطی کا اطراف کرتے ہوئے حضرت آدم علیہ السلام اپنے رب سے دعا کرتے ہیں ربنا غلمنا انفسنا ویلم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفس پر ظلم کر لیا ہے زیادتی کر لی ہے اگر تُو نے ہمیں بخشا نہیں اور ہم پر رعم نہیں کھایا تو ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے حضرت نوح علیہ السلام جب طوفان نوح میں ان کا بیٹا ڈوبنے لگا باپ تھے بیٹے کی محبت غالب آئی پہلے بیٹے کو بہت سمجھایا ہے کہا ہے میرے بیٹے آجا آج اسی کشتی میں سوار ہو جا آج اللہ رب العالمین کے سوا تجھے کوئی بچانے والا نہیں نافرمان بیٹا باپ کو جواب دیتا ہے میرے باپ مجھے تمہارے کشتی کی ضرورت نہیں ہے میں فلا پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا وہ پہاڑ مجھے آپ کے رب کے طوفان سے اس پانی سے بچا لے گا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر لا عاصم اليوم حضرت نوح نے اپنے بیٹے سے کہا کہ میرے بیٹے آج اللہ کے سوا کوئی بچانے والا نہیں ہے جب یہ نافرمان بیٹا اپنے باپ کی بات نہیں بانتا ہے باپ تھے بیٹے کی محبت غالب آئی اپنے رب کو پکار اٹھے کہا دن رب فقال ربی ان نبنی منہلی وہ نواد الحق انتحکم الحکمن اپنے رب کو پکار کر کے حضرت نوح نے کہا کہ اے میرے رب میرا بیٹا میرے گھر والوں میں سے ہے تیرا وعدہ براقی تو احکم الحاکمین ہے مقصد یہ تھا میرے بھائیوں کہ اے اللہ میرا بیٹا میرے گھر والوں میں سے گرچہ مجھ پر ایمان نہیں لایا لیکن میں تیرا نبی ہوں وہ میرا بیٹا ہے تیرا نبی نوح یہ فریاد کر رہا ہے کہ آج اس کے بیٹے کو اللہ تو بچا لے اللہ رب العالمین نے کرتے ہوئے حضرت نوح علیہ السلام کو جواب دیا کبھی آئی دکان اے نوح تمہارا بیٹا تم پر ایمان نہیں لایا اس لیے تمہارے گھر والوں میں سے نہیں ہے نصیحت بھی کی اللہ رب العالمین نے جس چیز کا آپ کو علم نہیں اس کے بارے میں سوال مت کیجیے ورنہ آپ جاہلوں میں سے ہو جائیں گے میرے بھائیوں یہی حضرت نو علیہ السلام جب اللہ رب العالمین نے انہیں نصیحت کر دی فوراً اپنے بیٹے کو بھول گئے اپنے جان کی امان مانگتے ہوئے حضرت نوح کہتے ہیں ربی کام علیہ سلی بھی علم و اللہ تفلی وطرحمنی من القاصری وطرحمنی وق اکم من الخاسرین حضرت نوح علیہ السلام اپنی جان کی امان مانگتے ہوئے اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے لگے حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کو بغیر بتائے ہوئے شدید عذاب کی دھمکی دے کر کے قوم چھوڑ کر کے چلے جاتے ہیں اللہ رب العالمین اپنے نبی حضرت یونس کی اسی بات پر گرفت کرتا ہے پکڑ کرتا ہے مچھلی کا لقمہ بنا دیتا ہے مچھلی کے پیٹ میں اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے حضرت یونس کہتے ہیں لا الہ الا انت سبحانہ انی کنت من تو میرے بھائیو یہ چند انبیاء کا تذکرہ میں نے بطور مثال پیش کیا ورنہ تمام کے تمام انبیاء کرام کا توبہ اور استغفار یہ ان کا شیوا رہا ہے اس لیے ہمیں اور آپ کو بھی میرے بھائیو توبہ اور استغفار کرنی کرنا چاہیے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے یقیناً ہمارا رب غفور الرحیم ہے بخشنے والا ہے رعم کرنے والا ہے اس قدر غفور الرحیم اللہ رب العالمین کہ اللہ رب العالمین اپنے نبی کے ذریعے یہ فرماتا ہے اے نبی کہہ دو میرے ان بندوں سے عبادی اسرفوا علی لا تقنطوا من رحمت اللہ ان هو اے نبی کہہ دیجئے میرے ان بندوں سے جنہوں نے گناہوں کا ارتکاب کر کے اپنے نفس پر ظلم کر لیا ہے زیادتی کر لی ہے ان سے کہہ دو کہ میری رحمت سے مایوس مات ہوں میں ما ان کے تمام گناہوں کو بخش دوں گا اس لیے کہ میری ایک صفت ہے غفور الرحیم میرا کام ہے بخشنا رحم کرنا یہ میری صفت ہے اللہ غفور الرحیم ہے وہ ہمارے اور آپ کے گناہوں کو ضرور

رجاؤتنی غفرت لك على ما كان فيك ولو بالي اے ابن آدم اگر تو صرف مجھے پکارتا ہے اور اپنی تمام امیدیں سے مجھ سے وابستہ رکھتا ہے تو یاد رکھ میں تیرے تمام گناہوں کو بخش دوں گا میں کوئی پروا نہیں کروں گا یا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء اے ابن آدم اگر تیرے گناہ آسمان کی چوٹیوں تک پہنچ جائیں آسمان کی بلندیوں تک پہنچ جائیں پھر تو مجھ سے مغفرت طلب کرے میں تیرے تمام گناہوں کو بخش دوں گا میں کوئی پرواہ نہیں کروں گا یا ابن آدم ان لو او عطل نقل و عطنی لقیتنی لاۃ شرق بھی سیاح لا عطی تو کا ابن آدم اگر تو میرے پاس زمین بھر کر کے گناہ لے کر کے چلے آئے پھر تیری ملاقات مجھ سے اس حالت میں ہو کہ تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا ہے تو میں تجھے اتنی مغفرت عطا کر دوں گا جتنا تو گناہ لے کر کے میرے پاس آیا رہے گا میرے بھائیو اللہ اکبر اللہ کس قدر غفور و رحیم ہے میں صرف ایک آخری روایت بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں حضرت ابو موسیٰ عشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ عز وجل جل یبسط یدہو باللیل لیتوب مسیع النہار و یبسط یدہو بالنہار لیتوب مسیع تطلع الشمس من مغربیہ کہ اللہ رب العالمین اپنے دست رحمت کو دن کے اجالے میں فیلاتا ہے تاکہ رات کی تاریکی اور رات کی تنہائی میں گناہ کرنے والا بندہ اس سے توبہ کر لے معافی مانگ لے اسی طرح سے رات کی تاریکی میں پھیلاتا ہے تاکہ دن کے اجالے میں دن کی روشنی میں گناہ کرنے والا بندہ اس سے توبہ کر لے حت تتلو الشمس من مغرب یہاں یہاں تک کہ یہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے ہو جائے میرے بھائیو اس آخری ٹکڑے کی وضاحت کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں حتیٰ تتلو الشمس میں مغربی ہے یہ سورج ابھی مشرق سے نکلتا ہے مغرب میں ڈوبتا ہے رب سے اجازت لیتا ہے کہ اللہ بتا دے مجھے کہاں سے نکلنا ہے اللہ فرماتا ہے جا جہاں سے نکلا تھا وہیں سے نکل جا پھر واپس مشرق سے نکلتا ہے مغرب میں ڈوبتا ہے ایک دن ایسا آئے گا یہ سورج نکلے گا تو مشرق سے ڈوبے گا تو مغرب میں رب سے اجازت مانگے گا اللہ بتا دے کہاں سے نکلنا ہے اللہ فرمائے گا کہ اے سورج آج تو جہاں سے ڈوبا ہے وہاں سے نکل میرے بھائیو اللہ کی جس دن یہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکل گیا دنیا کے کسی بھی مسجد میں چلے جاؤ اللہ آپ کی توبہ کو قبول کرنے والا نہیں ہے آپ کے گناہوں کو معاف کرنے والا نہیں ہے کیوں کیونکہ اس وقت توبہ کا دروازہ بھی بند ہو جائے گا یہ ایک ایسا موقع جب سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکل جائے گا توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا دوسرا وہ وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ العبد ما لم یغرغر کرب اللہ رب العالمین اپنے بندے کی توبہ کو اس وقت قبول کرتا رہتا ہے جب تک غرغرا نہ تاری ہو جائے گرگرہ کہتے ہیں روح کا جسم سے نکل کر کے حلق میں اٹک جانا جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ جاکنی کے عالم میں جانا یا اس کے بارے میں یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ اب اس کی الٹی گنتی شروع یعنی یہ اب مرا یا تم مرا ایسے موقع پر اگر کوئی بندہ توبہ استغفار کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی توبہ کو قبول نہیں کرتا اس کی دلیل فیرون جس کی لاش آج ہمارے اور آپ کے لیے عبرت کے طور پر موجود ہے نصیحت کے طور پر موجود ہے یعنی ربکم العالی کا دعویٰ کرنے والا فرعون جب معمولی سے دریا میں ڈوبنے لگا غرق ہونے لگا تو یہ بھی پکار اٹھا تھا برب موسیٰ و ہارون کیا اب میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتا ہوں اس وقت اللہ رب العالمین نے اس کی توبہ کو رد کرتے ہوئے فرمایا تھا الان وقد عصیت قبل و من المفسدین اب توبہ کر رہے ہو رہے ہو اس سے پہلے تو فساد برپا کرنے والوں میں سے تھا تو میرے بھائیوں یہ دو وقت کے آنے سے پہلے پہلے اگر ہم توبہ کرتے ہیں استغفار کرتے ہیں تو یقین جانی اللہ رب العالمین غفر الرقیم ہونے کے ناطے ہمارے اور آپ کے گناہوں کو بخش دے گا معاف کر دے گا اور ہم سب خطا کار ہیں جیسا کہ میں نے پہلے بتلایا گنہگار ہیں لہذا ہمیں اور آپ کو زیادہ سے زیادہ توبہ کرنی چاہیے استغفار کرنی چاہیے اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم گنہگار ہیں لیکن تیری رحمت سے مایوس نہیں ہے اللہ تو ہمارے گناہوں کو بخش دے ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دے اللہ ہم سے پہلے جو لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی قبروں کو نور سے بھر دے یا اللہ اللہ جب تک تو ہمیں یہاں پر باقی رکھ اسلام پر باقی رکھ اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو اللہ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں ہمارے وہ بھائی جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی کے لیے کوئی بہترین سبیل پیدا کر دے اللہ جو بیمار ہے انہیں شفا یابی عطا فرما اللہ ملک کے حالات جو اس وقت ناگفتہ بے ہیں اللہ تو ہی ان حالات کو سدھارنے والا ہے ہم تُس سے دعا کرتے ہیں تُس سے معافی مانگتے ہیں اپنے گناہوں کی اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کا اقرار بھی کرتے ہیں یہ وبا یہ بیماری یہ پریشانی یہ مصیبت جو آج ہمارے اوپر ہے ہمارے سروں پر ہے اللہ تو ہی اس کو دور کرنے والا ہے ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو ان بیماریوں کو دور کر دے ہمارے ملک کے اندر امن چین سکون اور شانتی عطا فرما اللہ تو سب سے بہتر کارساز ہے ہمارے بہترین کاموں کو سر انجام دینے والا تو ہی ہے اللہ ہم اپنے کاموں کی خیر و بھلائی کی برکت کی دعا اللہ تجھ سے کرتے ہیں اللہ تو ہمارے معاملات کو سہار دے ہمیں نیک بنا صالح بنا دین اسلام پر قائم و دائم رکھ آمین واخر اللہ